भवें खूबसूरती के लिए बनाना या बाल उखाड़ना और साफ करना, ये भी लानत वाला अमल है। अब सर के बाल से हम नीचे उतर रहे, भवों पर आ रहे हैं। मर्द उम्मन भवों के बाल नहीं सुधारते, और शैतान ने क्या कहा, शक्लों को बदलूंगा, है ना। मर्द भी अपने शक्लों को बदलते जब दाढ़ी साफ करते, ये भी उसमें उस वादे में शामिल है, याद रखिए। लेकिन अभी चूंकि औरतों का तस्करा है इसलिए औरतों की बात कर रहा हूं। चेहरों को बदलना, भवों के बाल उखाड़ना लानती अमल है। दांतों में खूबसूरती के लिए जगह बनाना लानती अमल है। इसी तरह जो है जो खला पैदा करना, इसी तरह जो है जो औरत दूसरों की भवें बनाए और उसकी दांतों में जगह पैदा करे, वो भी लानती है। दोनों लानती है। लानत का मालूम पता है आपको? लानत का माना ही अल्लाह उसे मुकम्मिल खैर से महरूम कर दे, इसका मतलब होता है लानत। लानत तो तुझ पर कोई अगर बोले तो इसका मतलब है अल्लाह तुझे मुकम्मिल खैर से और रहमत से महरूम कर दे। तो अल्लाह लानत कर रहा है, तो अब कौन है जो रहम कर सकता है? ठीक है, लानती अमल। आइए सुनिए, अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु, उनका एक वाक़या आता है, नसाई की रिवायत है। उन्होंने फरमाया, उन्होंने कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि अल्लाह ताला चेहरे के बाल उखाड़ने वालियों पर, जिस्म गुंदाने वालियों पर, दांतों में जो है रगड़ कर जो खुला करने वालियों पर, वो रगड़ रगड़ के खुला करते थे, रगड़ करने वालियों पर लानत फरमाई है, क्योंकि ऐसी औरतें अल्लाह की तख्लीक को बदलती है। अल्लाह ने जैसा पैदा किया जिस सूरत और शक्ल पर, उसको बदलती, इसलिए लानत है। वाक़या यूँ हुआ, एक बार अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु बयान दे रहे हैं, कहा लानत उन औरतों पर, कुरान का दर्ज देते थे, जो गूंदे और गुंदवाए, लानत उन औरतों पर जो नकली बाल लगाए, लानत उन औरतों पर जो चेहरों के बाल उखाड़े। एक औरत दर्द सुन रही थी, घर गई, दूसरे दिन आई, कहा अब्दुल्ला कल जाके पूरा कुरान पढ़ ली मैंने, एक जगह भी नहीं मिला जो तुम लानत भेज रहे थे। तो कितनी होशियार औरतें थी उस जमाने की, पूरा कुरान था, जब भी वेरीफाई किया कहीं भी नहीं ऐसी आयत। तो चलो आज बहुत आसान है, आप नेट पे जाइए और खाली डालिए लानत तो मिल जाए, कहाँ का कुरान में आया है। वो ज़माना वो नहीं था, वो हाफिज़ा और वो था। मैंने पढ़ा कहीं भी नहीं मिला। तुमने कैसा कहा ये? तो क्या तूने ये नहीं पढ़ी आयत, वमा आताकुमुर रसूलु फखुज़ू वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, सूरह हश्र की आयत में 7 का हिस्सा। तो कहाँ ये तो पढ़ा, जब भी जो दे दे उससे ले लो और जिससे नबी रोक दे उससे रुक जाओ। तो कहा सुन, फिर मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हुए सुना, और ये हदीस रिवायत की कि अल्लाह ताला चेहरे के बाल उखाड़ने वालियों पर, जिस्म गुंदाने वालियों पर, दांतों में रगड़ के जगह करने वालियों पर लानत फरमाई है, क्योंकि ऐसी औरतें अल्लाह की तख्लीक को बदलती है। तो उसके बाद उस औरत ने कहा लेकिन मैं तो तुम्हारी बीवी को ऐसा करते हुए पाती हूँ। क्या कहा? मैं तो तुम्हारी बीवी को ऐसा करते हुए पाती हूँ। अब ये बात उसने क्यों कही नहीं मालूम, कि गैरत जगाने या पूछने के लिए, समझ रहे क्या ऐसा? तो उन्होंने कहा अगर वो ऐसा करती तो वो मेरे निकाह में नहीं रहती, अगर वो ऐसा करती तो वो मेरे निकाह में नहीं रहती थी। क्योंकि जिस पे अल्लाह लानत करे वैसी औरत साथ कैसे रहेंगे एक साहबी, वो मेरे निकाह में नहीं रहती। ये सहाबा का मामला था दीन पे अमल करने के उसमें। और मैं आपको बताऊं एक बात, औरतों के फैशन परस्त होने की, औरतों के बेहया होने की, औरतों के नंग धड़ंग कपड़े पहनने की वजह खुद औरतें नहीं हैं, ये मेरे अपने भाई हैं, ये उनके बाप है जिनकी आंखों का पानी मरा हुआ है, ये उनके शौहर है जिनकी हया शर्म आंखों का पानी मरा हुआ और दयूस हो चुके हैं, ये उनके भाई है जिनकी आंखों का पानी मरा हुआ है, जिसके नतीजे में औरतें बिगड़ी है। घर का जिम्मेदार मर्द जब बिगड़ता है ना तो उसके मातहत औरत बिगड़ती है। ये हमारे मर्दों की आंखों में चीज खुशनुमा हुई जिसलिए हमारी औरतें बिगड़ी है। लेकिन इसका हरगिज़ मतलब नहीं औरतें बोले हाँ हाँ हम बच गई, कि फैज भाई ने बोल दिया अब शौहर और अब बाप और भाई जिम्मेदार है। आपकी अपनी पकड़ है ना, जलेंगे तो आप अपना, उसको तो सिर्फ ना बोलने पर सजा मिलेगी, करने वाले का तो अलग। एक ने भड़काया दूसरे ने खून किया तो भड़काने वाले को उसके भड़काने की सजा, लेकिन खून करने वाले को तो खून की असल सजा है। समझ रहे बात को? ये मर्दों की दी हुई ढील का नतीजा, ये हमारी ख्वाहिशात का नतीजा, जो हम चाहते हैं दूसरी औरतों को देखे तो हमारी औरतों को वैसा देख के हमको बुरा नहीं लगता है। तो उस घर के मर्द दयूस है, बेशर्म बेहया है, जिस घर की औरतें ये सारी चीज़ें करती है, बेपर्दा फैशन परस्ती और ऐसी चीज़ों को खुलेआम लोगों में करती है, या ऐसी चीज़ों को पसंद करती है। तो कहा मेरे निकाह में नहीं होती अगर ऐसा करती तो चेहरों के बाल निकालना है ना, चेहरों के बाल से मुराद भवें हैं, याद रखिए। कि तो उस जमाने में औरतें भवों के ही बाल निकालती है, और औरतों को चेहरे पे सिर्फ भवों पे बाल होते हैं, समझ रहे आप? तो भवों के बाल निकालना कितना कॉमन हो चुका है। अब फैज भाई कुछ भी बोल रहे हैं आप, इतना कड़क नहीं बोलना, इस्लाम बहुत नरम दीन है, इस्लाम में बड़ी आसानियां हैं, अल्लाह खूबसूरत है, खूबसूरती को पसंद करता है। हाँ मेरे बाल ऐसे कांटों जैसे खड़े हो जा रहे, मेरी दोनों भवें जाके मिल गई, ठीक है, मेरी भवें मिलने के बाद इधर से भी ऊपर जा रही, अच्छा नहीं लगता वो, ठीक है, मेरी भवें बहुत मोटी है ना, तो मुझे बारीक काड़ी कैसी बना देने की उसको भवों को। किसी की मोटे भवें हैं,
کسی کی موٹی پتلی ہے، کسی کی بھویں باریک ہے. اور آپ کو پتہ ہے فطری طور سے بھی عورتوں کی بھویں اللہ نے مردوں کے مقابلے میں بہت باریک بنائی. مردوں کی بھویں دیکھیے آپ کتنی چوڑی ہوتی نا، عورتوں کی نہیں ہوتی. آپ اپنی والدہ کی دیکھیے، بہن کی دیکھیے، بیٹی کی دیکھیے، پتلی ہوتی. اللہ تعالیٰ خود جانتا کہ اس کو کیا چیز کی ضرورت ہے. آپ مان لو مردوں کے مقابلے میں عورتیں 1% بھی نہیں ٹخلی ہوتی ہیں، بال جاتے ہیں. مردوں کے بال جاتے ہیں، عورتوں کے نہیں جاتے بال. آپ نے کبھی کوئی عورت کو دیکھا، کوئی عورت ہے اور اس کے بال چلے گئے 20 سال کی عمر میں؟ نہیں ملیں گا آپ کو، سوائے بیماری کی. اللہ کو پتہ ہے اس کی ضرورت ہے. آپ نے کبھی عورتوں کو دیکھا پورے جسم میں بال بھرے، ویسے کوئی قصہ سنا بال بھرے رہے؟ لیکن مردوں کو آپ دیکھیں کتنے ریچ کیسے ہو جاتے. کچھ مرد تو اتنے بال کہ اگر بنین میں گھر سے باہر نکل دو بولتے رہے ہم ڈر گئے تھے آپ نے کیا پہن کے آ گئے. ماشاء اللہ جسم پر بال ہوتے ہیں، چونکہ مرد محنت کرتا ہے، مشقت، اور بالوں کے نیچے سوراخ ہوتے ہیں جسم میں، جو کیا کرتے ہیں باڈی ٹیمپریچر کو مینٹین کرنے کے لیے پسینے کو باہر ضائع کرتے ہیں. اور عورتوں کو ویسے مشقت کام نہیں کرنا ہے. اللہ نے فطری طور سے ان کو بال کم دیے، نہ ہاتھوں پر بال دکھیں گے نہ پیر. یہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے اس نے کیا بنایا. میرے بھائی آپ کیوں سمجھ رہے کہ اس سے میں خوبصورت لگوں گی، اس سے آپ بدنما، ہاں شیطان کو تو آپ بہت ضرور پسند آؤں گی، لیکن آپ بدنما اور اپنی تخلیق کو بدل لوں گی. میری بہنوں سے، میری ماؤں سے گزارش ہے یہ شیطان کے بہکاوے میں نہ آئے، اور آپ جیسے ہیں سب سے خوبصورت ہے. یاد رکھیے سب سے خوبصورت ہے. تو بھویں اللہ نے جیسا بال دیے الگ الگ شیپ سائز میں، کان دیے، آنکھ دیے، ناک دیے، منہ دیے، داڑھی ہے، مونچھیں مردوں کی ہوتی ہیں، اسی طرح بھویں ہوتی ہیں. ہر بھو الگ شکل کی، کسی کی مل جاتی ہے، کسی کی ملنے کا دی بڑی، کسی کی ادھر جانے کے بدلے ادھر چلے جاتی. کوئی مسئلہ نہیں، اللہ نے بنایا جیسا اس نے چاہا. کیا مسئلہ اس کے اندر، سمجھ. لیکن وہ اسپیسیفک خوبصورتی کا پیمانہ پتلی بھویں، تب چلو بھائی دکان پہ، ہاں پارلر پہ پتلی بھویں. بھو بنانے کا طریقہ بھی دیکھیے، کوئی پٹکے لگا کے اکھاڑ رہا ہے. دین کے لیے ایسی تکلیف برداشت نہیں کریں گے کہ بھائی دینی مشقت ہے، دینی اجتماع میں بیٹھنا ہے، بہت پسینہ آئیں گا، بہت تکلیف ہوں گی، یہ ہوں گا، وہاں نہیں. لیکن پارلروں میں جا کر وہ بال جب نکالتے نا جسم کے بھووں کے، اس کی کچھ ٹیکنیکس پتہ ہے آپ کو. ایک ٹیکنیک ہوتی ہے وہ چپکا دیتا ہو، چپکا کے شک کھینچ ڈالتا، پورے بال اکھڑ کے نکل. ہاں تو وہاں منہ میں دستیاں وستیاں لے کے چلاتے بیٹھتے. ایک میتھڈ ہوتا ہے ویکس، آپ کریم لگا کے نکالیے، لیکن اس سے بہت جلدی آ جاتے ہیں. لیکن جو کھینچ کے نکالتے ہیں نا سال بھر نہیں آتے، چٹکا کھینچتے. لیکن دین کے لیے تکلیف نہیں برداشت کیے، بچوں کی بیماریوں میں تکلیف برداشت نہیں کیے، اسی طرح اپنے شوہر کے لیے ایسی مشقت نہیں برداشت کی، لیکن خوبصورتی کے لیے نکالو نکال رہے بھووں کے بال نکال رہے. معلوم کیسے نکالتے؟ تاگا لے کر تاگے گھماتے، وہ تاگے سے اٹک کے رول ہو کے ٹوٹ جاتے، مطلب پلک کھینچ کے نکالے جا رہے ہیں، پلک کر رہے ہیں. ٹھیک. اب دیکھیے ماں کے گود میں بچہ بیٹھا ہے، ماں کی گود میں بچہ بیٹھا، بیٹھے بیٹھے کیا کر رہا ہے مانو بال پکڑا ہاتھ کا اور کھینچ دے رہا. ہر تھوڑے دن بالا نوچتا، ہر تھوڑے دن یہ کرتا. وہاں جا کے لیکن نکالو کچھ نہیں ہوتا، کچھ نہیں ہوتا. خوبصورتی کے لیے اتنا برداشت کرنا ہی پڑتا نا. بچوں کے لیے نہیں کریں گے، لیکن خوبصورتی کے لیے نکالیے آپ. بالکل اللہ اجر دے آپ کو، جزائے خیر دے، آپ نے اتنا خوبصورت بنا دیا میرے کو. حالانکہ دونوں لعنتی ہیں، نکالنے والی میں دونوں لعنتی. لعنت ایک لعنت ہو رہی، ہر خیر سے محروم اور دعائیں دے رہے ایک دوسرے کو. ٹھیک ہے، آپ نے بچی کو بڑا اچھا کر دیا، ڈیزائننگ بنا دی. اب نتیجہ کیا ہوتا ہے معلوم آپ کو؟ اللہ تعالیٰ کی مخلوق میں چینجز کرو اور پھر زندگی بھر پچھتاؤ. میں تو بولتا ہوں پھر جو اگلے بال آتے ہیں نا، 2-4 بار یہ صاف کرنے کے بعد ویسے کھڑے ایک دم سامنے آتے سینگوں کے جیسے. پہلے تو بھی ایسے تھے اب سیدھے آتے، موٹے ہو جاتے ہیں، روحوں کی شکل اختیار چھوڑ کر موٹے ہو جاتے ہیں. اور ایک زمانے کے بعد کیا ہوتا ہے معلوم کو؟ بہت تکلیف دہ ہوتے ہیں. جب وہ اکھاڑ کے آتے نا تو 2 دن تک چہرہ نہیں بتا، پورے سوجے ہوئے رہتے بھویں، ایسی چھپا کے رکھنا پڑتا، لال ہوتی. پھر اس کے بعد کنٹرول میں 2 دن کا سوجن آ جاتی اس میں. یہ سب چیزیں برداشت ہو رہی کس کے لیے؟ دین کے لیے. نہیں ماں اتنے دور اجتماع میں جاؤ، اتنا یہ کرو، اتنا وہ کرو، اتنا سیکھو، اس تک نہیں. لیکن ہاں خوبصورتی کے لیے یہ ساری چیزیں برداشت کریں. تو بال جو چہرے کے بال نکالنے والے. اب ایک کوشچن، کیا اپر لپس جو ہے رہ جاتے یا داڑھی پہ اگر مطلب یہ حصے پر عورتوں کو بال ہے تو کیا نکال سکتی ہے؟ چونکہ یہ عورتوں کی فطری حصہ نہیں ہے، لہٰذا اس کے نکالنے کا جواز ہے. لیکن میں نے پھر کہا تھا نکالنے کا جواز تو ہے، لیکن نکالنے کے بعد جو نتائج نظر آئے وہ یہ ہے. ایک ہے جواز کا ہونا، جواز ہے کہ اپر لپس کے بال عورت نکال سکتی ضرورت پڑنے پر، کہ تو یہ ان کی فطری حصہ نہیں ہے. مونچھیں ان کا فطرت کا پارٹ نہیں ہے، داڑھی ان کی فطرت کا پارٹ نہیں. تو اگر کوئی بال آ جاتا ہے داڑھی پر یہ، لیکن میں کہوں گا رہنے دینے میں زیادہ اچھا ہے، اس لیے کہ جتنا آپ سو کاٹیں گے اتنا زیادہ بڑھ بڑھ کے آتے ہیں سوائے ضرورتوں کے. لیکن بہرحال جواز موجود ہے. لیکن بھووں کے بال نکالنا جائز نہیں. لیکن آج کامنلی بھووں کے بال عورتیں دھڑلے سے نکال رہی ہیں، فیشن کے نام پر،
خوبصورتی کے نام پر, سوسائٹی مینٹین کرنے کے نام پر, ٹریڈیشنس, ہمارے خاندان میں سب کرتا, ہمارے پاس سب کرتا, ایسا کیسا نہیں کریں گے, ایسے تھوڑی ہوتا, سماج کو بھی تو دیکھنا ہے نا. تو گویا ہم لعنت برداشت کرنے کو تیار اللہ کی, لیکن سماج کو چینج نہیں کریں. نہیں, لعنت آنے دو بھائی, آنے دو, لیکن سماج کو کون کر, سماج لعنت بھیجیں گا کہ آپ پہ, لعنتی عورت دیکھو بہو بنا کے نہیں آتی, کوئی نہیں, آپ کیوں نہیں بناتی پوچھیں گا. لیکن جب بہو بنا لیں گے آپ, آئی بروز بنا لیں گے, تو اللہ اس کے رسول کی لعنت ہوں گی, تمام خیر سے آپ محروم ہو جائیں گے. اس بات کو یاد رکھ لیں. ٹھیک ہے. اسی طرح عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں, یہ روایت بخاری کی ہے, آپ نے فرمایا کہ جو خوبصورتی کے لیے اپنا جسم گندانے والیوں, چہرے سے بال اکھاڑنے والیوں اور دانتوں رگڑ کے کشادہ کرنے والیوں پر اللہ تعالیٰ نے لعنت فرمائی ہے, اور فرمایا ایسی عورتیں اللہ کی تخلیق کو بدلنے والی, یاد رکھیں. ٹھیک ہے.